شب برات آنے والی ہے، اس مبارک رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم سب کے نامہ اعمال پیش کیے جائیں گے، اسی لیے آج تک میری طرف سے جانے انجانے میں کوئی غلطی یا غیبت ہوئی ہو یا میری کسی بات سے آپ کا دل دکھا ہو یا دل آزاری ہوئی ہو تو اللہ کی رضا کے لیے شب برات سے پہلے مجھے معاف فرما دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی توبہ کو اپنی بلند و بالا بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرمائے۔ فی امان اللہ۔